آنے کا مقصد یہ تھا کہ جو ریسنٹ کانورزیشنز ہو رہے ہیں یو ایس میں جارج فلوئڈ کے انتقال کے بعد, تو مجھے ایسا لگا کہ ہم سے بیٹھے بیٹھے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ وائٹ اور بلیک کا ایشو ہے. ہمیں خود اپنی اینٹی بلیکنس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم بھی ایز اے کمیونٹی وائٹ کو ایز اے اوور بلیک کیوں پریفر کرتے ہیں. کیونکہ فیئر اینڈ لولی مارکیٹ لیڈر ہے کہ اور برانڈس بھی اس راہ پہ چلیں گے اور اپنی اسکن وائٹننگ اور فیئرنیس کی جو باتیں ہیں ان سے دور ہٹ جائیں گے, اور یہ جو پوری کمیونٹیز میں جو اتنے ٹاکسک میسیجز پھیلائے جاتے ہیں جو لوگوں کے دماغوں پہ ان کا اتنا اثر ہوتا ہے کہ یہ سب رک جائیں, اور ہماری جو آگے جنریشن ہے جو آگے نسل ہے اس کو یہ سن کر بڑا نہیں ہونا پڑے گا کہ فیئر از ایکول ٹو لولی. یہ جو ہمارا تعصب ہے گورے رنگ بہتر ہونے کا, یہ صرف عورتیں نہیں فیس کرتی, بچیاں نہیں فیس کرتی, ہمارے لڑکے بھی فیس کرتے ہیں, ہمارے مرد بھی فیس کرتے ہیں. کتنی ہمیں اسٹوریز ملی ہیں مردوں کی اور بچوں کی کہ جب میں کھیلتا تھا تو مجھے کہا گیا تھا کہ دن میں زیادہ کرکٹ نہ کھیلو, میرا رنگ کالا ہو جائے گا, کہ میں لگوں گا کہ میں گلی کا کوئی بچہ ہوں. These things are being talked about and this is very very good. I think agar koi institution kisi cheez ko endorse karta hai uska trickle down impact aata hai, isme bhi time lagta hai, lekin let's see ki how people perceive it. Ye hamare liye isliye bahut ahem hai kyunki jab ek ladki paida hoti hai to usko ye bataya jata hai ki uski khoobsurti hi uski kamyabi ka raaz hogi, aur khoobsurat hone ke liye gori rangat sabse ahem hai. جب ہم کوئی اشتہار دیکھتے ہیں تو اس میں بھی گوری رنگت کو ایسے پروجیکٹ کیا جاتا ہے کہ ساری کامیابی اس کی وجہ سے ہی آئے گی. ہم گوری رنگت اور حسن اس کے تعلق کو ختم کر رہے ہیں. ہم ایک طریقے سے بتا رہے ہیں کہ حسن کا تعلق محض گورے رنگ سے نہیں ہے. تو اس ایک چھوٹے سے لفظ کو ہٹانا ایکچولی ایک بہت بڑا قدم ہے ہماری سوچ کی تبدیلی کی طرف. اپنی ٹیم کا نام بدلنے سے فرینکلی ہم جو سب کانٹیننٹ میں کلرزم کا ایشو ہے اسے ختم ہونے کی امید نہیں کر سکتے. یہ چینج میں اور آپ لے کے آ سکتے ہیں. جب آپ لفظ منحوس لگاتے ہیں کالی کے ساتھ تو اپنے آپ کو روکیے. جب آپ لفظ خوبصورت لگاتے ہیں گوری چٹی کے ساتھ تو اپنے آپ کو روکیے. اپنے گھر والوں کو کوشچن کریں, انہیں پوچھیں. لوگ اس محدود زاویے سے باہر نکلتے جا رہے ہیں کہ خوبصورتی کیا ہے, خوبصورتی کا معیار کیا ہے. تو یہ ایک بہت حوصلہ افزا چیز ہے اور میرے خیال میں ہمیں اسے کافی زیادہ آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ہمیں ایز اے سوسائٹی بھی اس مائنڈ سیٹ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. صرف برانڈ مارکیٹ سے اٹھا دینے سے فرق نہیں پڑے گا.